अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में आपको मालूम है कि आज चौथा रोज़ है। कुछ बलोच फैमिलीज़ जिनके बच्चे लापता हैं, उनकी माएँ और बेटियां और बहनें बलूचिस्तान से सफ़र करके इस्लामाबाद आई हुई हैं और ये सैकड़ों मील दूर दरअसल रियासत से सिर्फ़ अपनी आवाज़ पहुंचाने आई हैं कि अगर आप हमें बलूचिस्तान में नहीं सुन पा रहे तो हम आपके दर पे आ जाते हैं। और यहाँ पर भी ये 69 लोग हैं, आप देख सकते हैं। मैक्सिमम 2 दर्जन भी ये ख़वातीन नहीं बनती, जिनमें छोटी छोटी बच्चियाँ भी हैं। और ये रोज़ आकर प्रेस क्लब के सामने चंद घंटे बैठते हैं, पुरअमन बैठते हैं, अपनी जो इनके प्यारे लापता हैं उनकी तस्वीर लेके बैठे होते हैं। और कोई वहाँ पर कोई ऐसी वैसी कोई जिसे कहते हैं ना किसी के पास लाठियाँ हैं, ना कोई पथराव होता है, ना कुछ होता है। लेकिन आप हमारी रियासत की सोच देखिए कि कितनी महदूद है और कितनी पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह है कि ये चंद 69 बलोच ख़वातीन भी रियासत को मंजूर नहीं है। और इनके लिए पिछले 3 दिन से इनको टेंट लगाने की इजाज़त नहीं थी प्रेस क्लब के सामने, जहाँ पर ये टेंट लगाकर चाहती थी कि उस टेंट में अगर बैठ सकती, क्योंकि शदीद बारिश हो रही थी गुज़िश्ता 3 रोज़ से। लेकिन इनको बारिश में भीगने दिया गया, लेकिन इनको टेंट लगाने की इजाज़त ना मिली। और आज एक कदम और रियासत आगे चली गई है। वो ये कि आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि ये तमाम खारदार तारें लगी हुई हैं। ये प्रेस क्लब बिल्कुल साथ है हमारा, जिसके हम तमाम मेंबर्स भी हैं साफ़ी। इस प्रेस क्लब के चारों तरफ ये खारदार तारे लगा के, इस तरफ भी मैं इस टाइम F6 मरकज़ से जो रोड आती है प्रेस क्लब के लिए, मैं उसके सामने खड़ा हूँ। और ये मेरे पीछे तमाम रोड बंद है, पुलिस की भारी नफरी है। जो परे से अगर आप ब्लू एरिया की तरफ से भी आने की कोशिश करेंगे तो वो रोड भी सारी बंद है। और अगर आप इस तरफ प्रेस क्लब की तरफ से भी आने की कोशिश करेंगे तो रोड बंद है। हमें सिर्फ इसलिए एक्सेस मिल गई कि प्रेस क्लब के मेंबर होने की वजह से हमें तो वो रोक नहीं सकते थे, जर्नलिस्ट थे, तो हम तो अपने प्रेस क्लब में चले गए। लेकिन प्रेस क्लब के सामने जो प्लाट जो मुख्तसी उन लोगों के लिए है जो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं, इसमें सरकारी मुलाजमीन भी आते हैं अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने। पूरे पाकिस्तान से दूर दूर से लोग अपने मसाइल को उजागर करने के लिए प्रेस क्लब के बाहर आते हैं और उनको कवरेज मिलती है। तो अब अगर आपने प्रेस क्लब का भी एहतजाज एक नो गो एरिया बना दिया है, तो आप बताइए एक आम आदमी कहाँ पर जाएगा अपनी दादरसी के लिए, वो किससे बात करेगा? यहाँ पर ये सब जारी है, आप सुन रहे हैं पीछे बलोच ये बच्चियाँ बात करने की कोशिश करते हैं। ज़रा इनसे बात भी करते हैं कि ये क्या कह रही हैं, इनसे भी ज़रा बात करने की कोशिश करते हैं। हम बलूचिस्तान की खातिर निकले हैं, हम इन भाइयों के खातिर निकले हैं। सरजमीन हमारी मर्जी तुम्हारी, सरजमीन हमारी मर्जी तुम्हारी। ये जो नामालूम है, ये जो नामालूम है, ये एक 8-10 साल की बच्ची जिंदा है मुजाहिद। क्या नारे लगा रही है। आप कहाँ से आई हैं और ये किसकी आपने तस्वीर उठाई हुई है? ये मेरी बहन है, मैं बलूचिस्तान से आई हूँ। आज हमें चौथा दिन है हम यहाँ पे। पहले तो हमें प्रेस क्लब के सामने बैठने दिया, सिर्फ कैंप लगाने नहीं दिया। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि ये तार लगे हुए हैं, हमें आगे जाने नहीं दे रहे। फुल ये क्रैक डाउन करने के उसमें है कि हम पे कभी भी क्रैक डाउन कर सकते, और गाड़ियाँ भी लाकर खड़ी किए, हमारे सारे रास्ते बंद कर दिए। हम अपनी फरियाद लेकर आए हैं। इसका सिर्फ यही कसूर थी कि बलूचिस्तान में होने वाले जुल्म के ख़िलाफ़ हमेशा बोलती थी। आप देख सकते हैं कि किसी लापता शख्स की इसके हाथ में तस्वीर है, और इसका कसूर भी यही है। पिछले 4 महीनों से इसे पहले तो जबरी लापता किया, फिर उस पर झूठे केसेस लगाकर इसे उधर जेल शिफ्ट कर दिया गया। और 4 महीने से ज़ायद हो रहे हैं, इसके क्लासेस भी ज़ाया हो रहे हैं, लेकिन झूठे दहशतगर्दी के केसेस में है, अभी तक इसे नहीं छोड़ा जा रहा। किस क्लास में पढ़ती हैं आपकी बहन? ये यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट है, यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट है। आप भी तालिब इल्म हैं? जी, किस क्लास में पढ़ती हैं आप? मैं 2nd ईयर में हूँ। तो अभी क्लासेस चल रही हैं आपकी या? जी हाँ। तो आप क्लासेस छोड़ के इस्लामाबाद आई हुई हैं अपनी बहन के लिए? क्लासेस छोड़कर हम आए हैं और एक फरियाद लेकर आए हैं, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई सुनने वाला नहीं है। आपके
کیا اماں کی کیا فیلنگز ہوتی ہیں؟ بہن نہیں ہے 4 ماہ سے، گھر پوچھتی ہیں کیا ہوتا ہے؟ جی گھر میں ہاں۔ کیا ماحول ہے؟ گھر کا پورا ماحول ڈسٹرب ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص نہ ہو تو گھر کا حال کیسا ہوگا. اور ہم جب جیل جاتے تھے تو وہاں پر بھی ہمیں نہیں چھوڑا جاتا تھا، وہاں پر بھی بہت سختیاں تھیں. اور جب سے انہیں کبھی یہ اس طرح شفٹ کرتے کبھی اس میں، تو وہاں پر بھی ہمیں نہیں چھوڑا جاتا، ملاقات بند کر دیے. تو ظاہر ہے ماں کی حالت تو خراب ہوگی، وہ شدید بیمار ہے. آپ بتائیے آپ کہاں سے آئی ہیں اور کیا آپ دیکھتی ہیں، کس کے لیے آئی ہوئی ہیں آپ؟ براوی بات کروں. براوی میں بات کریں بیٹا. دا كان عارقي دا دمي كسالي دا درينو دا انت كسور كريني جيل ري عدالت ري امونغ تبوتا دا كسوري بابو نم بابنا وراغا تبوتا ننا زندگي عذابي ننا نقوشيتنا تبنا ننكونينجتنا تبنا ننا سيغداي تبنا ما سوما چنكوس السكا ونا باوي درير مستونا السكا هر وقت كان يرفيك ايدس برينا انو نوغينغشتنا ديت قدري فينا اور برامس مرينا نمنون كينا آخر انت گناس کرینو دا سامتو ننے اللنگنا کوشش کرنگو ننا کسرت بند کرینو ننے پورا تیاری کرینو اللنگنا دا انت سے ننا رانکن کوئی ٹاغ ننکا نم ننا زیا انسو گیس خسر پیرن کیرن ننے جیل دیر داڑ برینم ننا رانکانک دا مرو پاکستان سے دا مرو حکومت سے دا حکومت تجیب حکومت سے دا کس پائک حکومت بلوچستان ننے لپسا اور پاکستان ننے لپسا نن دیر کمپان پیشن ملک کمپان نمے ناکو شرم بفک نمے سٹنا احساس ہم کپیرے پیرو بندق نن تنتو دو چنا نن تنتو دے بیمار مس درو سٹ سو دے اسپتال دنن کتاورا او تینٹ کنگورے طولو کو کنیر مگن احساس سفت نن دیمو نہ پیر کرے کن ننے پیرنگک نن لرزارا او تے احساس چف دا حکومت باف بندا بے شرم حکومت تسے دا شرم بفک اگر دا شرم بروسس دا چنات کے دا پیرنگا لمت کی او شرم بسکا او دی ڈرے لما رے باوا رے او انتے دون نن تم کی اگر او ناس دے چنات گم مرے او مر کار پٹرا نمر او غیرا او تا اگر مارس کئی او میڈیا ٹی بری رپن نہ چناس کس کونے نہ عرف دا دمی کو سال دا انانے او نن تال مروئی ننے انت خبر دا زندہ رہی آفک. اب سن رہے ہیں یہ 2016 سے لاپتہ ہیں جہاں زیب محمد حسنی مئی 2016 سے اب ان کو لاپتہ ہوئے 10 سال ہونے والے ہیں لیکن کوئی جواب نہیں اور یہ اسلام آباد آئی ہیں ان کو مانگنے. آپ بیٹا کہاں سے آئی ہیں؟ میں کوئٹہ سے آئی ہوں اور میرے والد جانزیب بلوچ کو لاپتہ کیا گیا. میرا نام یہ آپ کے معصوم والد کی ہے. تصویر ہے؟ جی ہاں. اور ہمارا آج یہاں پر چوتھا دن ہے. ہمیں آج بھی نہیں چھوڑا جا رہا ہے کہ ہم کدھر ہیں، کیوں ہم ادھر آئے ہیں. ہماری مجبوری بھی یہ لوگ نہیں سنتے کہ ہم کس وجہ سے آئے ہیں. آج ہم لوگ آئے تو انہوں نے ہمیں بولا کہ جاؤ NOC لے کر آؤ. 3 دنوں سے آپ لوگ کیوں خاموش تھے؟ کیوں آپ لوگوں نے یہ بولا؟ اس بارش میں ہم لوگ بیٹھے تھے، اس دھوپ میں کل ہم لوگ بیٹھے تھے. ہماری مائیں بے ہوش ہو گئے، بیمار ہو گئے. وہ لوگ کھانا کھا رہے تھے مگر اتنا بھی انہوں نے نہیں سوچا کہ ہم پر ایک بوڑھی ماں بے ہوش ہے. آپ کہاں سے آئیں گے بیٹا؟ اور یہ آپ کے ابا کی تصویر ہے 2015 سے مہر گل مری لاپتہ. جی میرے والد ہے، اس کو 2015 سے لاپتہ کیا ہے اور 2015 سے میں اس احتجاجی مظاہروں میں اپنی 2015 سے آپ آ رہی ہیں. اسلام آباد آتے ہوئے کیا امید تھی کہ ابا کو رہا کروا لیں گی، لے کے جائیں گی؟ کیا امید لے کے آئیں گی؟ امید ہر کسی سے رکھتے تھے مگر ہم اسلام آباد ہم لوگوں کی آج چوتھے دن میں اس ریاست نے یہاں پر راستہ بند کیا ہے. کیمپ وہاں پر اسلام آباد پریس کلب کے سامنے ہمیں جانے نہیں دے رہی ہے، بول رہی ہے کہ آپ لوگوں کو جانے نہیں دیں گے، ہم لوگ آپ کی بھلائی کر رہے ہیں. یہ کس طرح کی بھلائی ہے؟ راستہ بند کیا ہے، کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ آپ کی بھلائی کر رہے ہیں. وہاں پر جاؤ بیٹھو، وہاں پر ہمیں جانے نہیں دے رہے. وہاں اسلام آباد پریس کلب کے سامنے نہیں جانے دے رہے. آپ ماں جی کہاں سے آئی ہیں اور کیا بات کریں گی؟ یہ حبیب اللہ 2013 سے لاپتہ ہیں. آپ کے بیٹے ہیں؟ سعید احمد. سعید احمد حبیب اللہ جی ہاں 2013 سے لاپتہ ہیں. 12 سال ہو گئے. 12 سال ہو چکی ہے. 10 اگست سے ٹھیک ہے 16 کو سال شروع میں رکھتے 12 سال دس پورا میں رکھتے 10 اگست سا 13 کو سال شروع میں نہیں ہے 10
اسلام آباد بسنی کی تے کوئٹہ کراچی مستونگ ہر جاگے نن احتجاج کریں انتے نہ بندغاتی کی رولنے ہر گلیہ پاکستان نائنان بلا بلا میر متبرات آئینان کہ ننا بندغاتی کی گڑاس کبو ننا بندغاتی ریا کبو انا میر متبراتا دوتا نن زلیل ننی تکلیف ٹی ننی آرام فک نئی دے آرامی نئی نن آرامی نئی خوشی چانے عیدنا نئی روچنا نئی کننگے نئی خاچنگے اچھفک ننی زندگی ننا کرے داتی تو بندی ننا زندگی گلا پتاو ننا خوشی گلا پتاو نن تو زندگی کرو نن خوشی کرو نک دا سے داڑی بس نن اسلام آبادا کتے ننا تواری بینی ننا درد دکھ کی سمجھی نئے اچ ننا تواری بمپک نئی ننی خنیک نئی ننی بینکک اچ ننی بمپک کی دا سو دا دے تی دا دے یا باسونا دا برسات تی نن تو لوکنک ننا لمہ بے ہوش مسن ناڑی تما نن تکلیف ٹی اونک بعض اذیت ٹونک ڈاکٹر مارنگ نن کی آواز عرفی ننا لمہ ننا درداتی خنا کے ننا کیری دوست خاص سکے ننا لیڈر سکے او ننا درد بانٹا کے ننا خنتا خڑین کاتی صفا کرے کہ کنا بلوچ براوی کنتا کی دو نزیت ٹو تکلیف ٹیو لیکن او دم بند کرے او نا انت گناہ سی انت کسور سی اچو گناہ تے اچو کسور افتے او لمگا تا درد تی بانٹا کے درد کھونگا کے لمگا تا انت گناہ سے ڈاکٹر مارنگی تو رہی نہیں انت تکلیف تخانے تے وارسو جیل رائی کیکتے وارسے جیل رائی کیکتے سٹھی یا دروغ نہ کیساتی خلکو نیاتے سٹ ڈاکٹر مارنگی اچو ایلو صفقہ اچس کتانی ڈاکٹر مارنگی ریا کے سنگتا تو اوار انتس بندی تی کل ریا کے ننتینا اورا کھانے نن داڑے تلتانو نن دا کا بتانو نک ایلو کی سیل چکر کی بتانو اسلام آبادا مجبوری ہم بس ننا تواری بینی ننا تواری عرفی ننا تواری بینی خفت خنتے تینا خانی ننے کی دا مجبورو مظلوم دا دیتے اباسونا تو سنو دا پھر تیٹی تو سنو مظلومی ان تو سنو مجبوری ان تو سنو تینا بندغاتی کی ننا ران کا نرا گلیا کانک اسلام بلوچستان ٹی ننے لپک اسلام آباد ٹی ننے لپک اران کان زمین کا آسمان کا نران کانک دا دونوں حکومت بے شرم حکومت دونوں حکومت مس ننے باس تکلیف ارتخانی شرم بفکتے بے غیرت تے ذلیل کرینی ننی تے در پدر کرینی ننی روڈا تے رولنے نن بعض اذیت تے ننا بندات ریا کی ڈاکٹر مارنگے سنگتا تو آوار ریا کی نن دانگی اسلام آباد اسو مون کپنے ننی ایسی ایلو ننا بندات آکی ریا کتری نن نڑی تولو کنک اراوڑ مری نن تولو کنک بولیں السلام علیکم میرے گل مریا گوار ٹوکایا میرے گل مریا یازدمی سال لاپتہ ہیں میرے گل مری وخم ڈپٹی ڈائریکٹر شیدہ کل چیئے لکھتی ہیں ڈیٹیل پورے یا لکھتی ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر و حفیظ ریا یہ سرکار شرم دنیات کا اشیاء تھی جند مرد میں ضرورت برتا تھی کرشی خالی کتا میرے گل مری زیل آشتا ہماں دماغ میں روڈا نسرا چر رکھایا ویسے میرے گل تکنے حفیظ ریا آئیں گاڑیاں تھا آئیں ڈریولا تھا آئیں مردمہ تھا آئیں بنگلہ تھا بہرحال ماں بغیر چپلا ماں بغیر سنگتا ماں بغیر جرہ من تاکو تاکن چپل پادا مر رمبا گاڑی زور ماں بغیر سنگتا میرے کل مری کرے حفیظ رے ماں حفیظ رے گھوارے روڈا نے سر چر رکھایا مجھے چر رکھا منا سرکار چرے نہ گئے منا سائمی دھکے میں اسلام آباد آگا ماں جنوریہ فروریہ ڈی چوکا نشتگا ماں پیشی سالہ جنوریہ فروریہ ایدا نشتگا نیم جونا جولیا ایدا نشتگا پیشی جونا جولیا ماں روقتا گوادرا منا دگا جتو منا میں چکا کریک ڈاؤن کتو منا گواچیا داشتی منا مستنگا داشتی منا چیئے کہ پورا ہے بلوچ داشتی ٹھیک ہے نا مارنگ جنوریہ فروریہ مارگل میرے کل مریا بوش کا پیدات کا میرے کل مریا ریلیز کرنے کا پیدات کا مرشی ماپا مارنگ کا ایدات کیوں یہ حکومت انصاف ہچی نے ماں ہمارا اشکیات کو گو ماں بلوچستان اشکیات کو گو ماں کو گو انصاف لوٹکات کو گو ماں ہمیں لوٹکانیات کو گو کہ میں سرا بیری توپکا داری میں سرا بیری ٹینکرا داری میں سرا بیری پولیسا داری میں سرا بیری گرفتاریاں داری میں پورا چارے طرفاں گھیرا اندرا ہوں ماں نہیں گھیرا اندرا نشتی گو ٹھیک ہے نا مار دا سرا بھج کا نشتی میں اندر نند کا مار نشتی ماں ٹینٹ نے جیسے گا مار ٹینٹ نجن کا نشتی میں بلوچ چور وہاں 4 گھنٹہ دا ٹینٹ تھی دستانی سرا ان کا داشتا ٹھیک ہے نا یہ کل گند گایا داشتا
زیه روشا ما درایا روش چکا نشت کو میں مردم بیہوش بھی تھا میں تست کا میں بودات کا میں مالا وارسوں کے مرگوں میں بھی گئے ماتے اسلام آبادات کو کل چی سرزمین ہے یکی ہے نا اے دا جرنلسٹیاں کرنلسٹیاں دا مزاحم مردم نشتیاں ماسی ڈک پیش کنگات کو ماسی انصاف لوٹکات کو میں انصاف ہمیں ملا کہ مرنی دے گا انصاف سرکار میں انصاف دے گا جوانیاں ٹھیک ہے نا بھائی مرچے دے گئے مرچوک نہ کہیں مارا کریک ڈونا کا نہ کہیں میں چکا ٹینکرا استعمال کرنا ہے میں چکا پولیس اور تو داشتی ہیں مار گرفتاریات کو آرڈر ملتی ہیں میں گھیرا اندرات کو نشتی ہوں میں چے بھی تھی ہوں میں ہر چیز اب رکھا ہے چے کنا بلو یہ بلوچستان ہچی حق نہیں ہچ ملک بلوچستان بلوچ حق نہیں یہ کوٹا حق نیش نہ گوادرا حق نیش نہ اسلام آباد حق نیش نہ کراچی حق نیش یہ بلوچ ہچندیا حق نہیں یہ حق کہیے بلوچ حق نہیں بلوچ من کا نہیں اسے مارو لگا ماں تی حق لوٹ کو بھائی ماں زیادہ ڈمانڈی چین کھن کو میں چیڑ بنڈا کن کو ماں زیادہ ہنڈ بنڈا پھر کنا کھانو نا ماں تی حق لوٹ کو کہ میں مرد مارے حق نے میں چے لوٹ کو ماں ملک لوٹ کو ماں مڈی لوٹ کو میں چے لوٹ کو ماں کے دات کو نشتی مار بمبے گونے چے مارتی شنی پوٹو گونا میں چے استعمال کرن کو ماں بمبے استعمال کرن کو میں چے استعمال کرن کو مار مزاحم ہتھیارے کو نے مار شے کو نے مار چے کو نے میں چے استعمال کرن کو مات کو نشتی مارتی غریب بنی پوٹو گون میں نشتی 10 سال بھی تو 10 سال بھی تو میں گار میں چک چوریاں میں زال رننا میں ایسے نہ کہ متی زالن چوکنو اکڑی چک تشما چوکنو متی زالن دومی مردان تو آنیاں لا پتہ یا میں دومی مردان داتن خننش ما کنو چوں متا تک کفی دے ما دو اسے ریاست مار کو چوکن کہ ریاست نہ جائزیا کن کہ ہر چیز نہ جائزیا کن نہ جائزیا آخر حد تک نہ جائز طریقہ آتی بھائی مجھے گشا زیادہ آپ سن رہے تھے جذباتی گفتگو. اب ذرا آپ سے پوچھتے ہیں ماجی آپ کہاں سے آئی ہیں اور کیا کہ بیٹے لاپتہ ہیں یہ محمد علی رانگو جی ہاں کب سے 2024 سے جی ہاں 1 سال مکمل ہو چکا ہے مگر ہمیں پتہ نہیں کہ وہ کہاں ہے اور کس سال میں ہے. ہم بلوچستان کے در در کے ٹوکرے کھا کے اور عدالتوں میں ادھر ادھر کہا کہ ابھی آ گیا اسلام آباد دارالحکومت کہ یہاں دارالحکومت ہے ہمارا کوئی سنے یہاں بھی سننے والا کوئی نہیں ہے. جس دن سے ہم آیا ہے ہم 2 دن سے بارش میں بیٹھا اور کل دھوپ میں آج بھی پھر دھوپ میں بیٹھا. اب بالکل سارا چاروں طرف گھیرا کیا ہے ہم لوگوں کو اور راستہ سب بند کیا ہے. کیوں ہم نے کیا ظلم کیا ہے؟ ہم جبر نہیں کیا. ظلم جبر کرنے والے تو میں ظلم اور جبر کرتے. ایک تو ہمارے بندوں کو سالہ سال لاپتہ کرتا ہے پھر باقی ہم لوگوں کو گھیرا کرتا ہے اور ڈرایا اور دھمکایا جاتا ہے اور ہمیں ٹینٹ لگانے نہیں دیتا ہے. کیا ہم لوگ نے کیا ظلم کیا ہے؟ ہمارے بچوں کو لاپتہ کیا سالوں سال زندانوں میں رکھا ہے. اب یہ اس پہ کوئی کیا نہیں ہے. کبھی ان کو مسخ شدہ لاشیں پھینکتا ہے کبھی ان کو جیلی مقابلے میں مارا جاتا ہے کہتا ہے یہ دہشت گرد ہے. اب یہ ہم لوگ ماں ہے ہمارے دل میں کیا گزرے گا. وہ اگر ان کا کوئی بندہ کوئی بچے کو 4 دن لے جائے مجھ سے پوچھے گا کہ کیا آپ بتائے کہ کیا حال ہوگا ان کا. ہمارا حال یہ ابھی مارنگ بلوچ نے ہمارے ان ماؤں اور بہنوں کے ساتھ ان جبری لاپتہ ہونے والوں کے ساتھ اور بلوچ نسل کشی کے خلاف کچھ باتیں کیے کچھ ان کا ساتھ دیا تو ان کا اثر یہ ہوا کہ ان کو 3 مہینوں سے وہاں کے جیل میں رکھا 3 MPوں کے تحت. اس کے بعد ابھی اس تھانوں میں گھسیٹا جا رہا ہے. جھوٹی کیسز لگایا اس پہ تھانوں میں گھسیٹا جا رہا ہے اور اسے ریمانڈ پہ بھیجا جا رہا ہے تو اور اس کے فیملی کو ملاقات کے لیے بھی نہیں چھوڑ رہا ہے. ہم مجبور ہو کر یہاں آئے ہزاروں میل سفر کر کے یہاں آئے کہ شاید یہ پاکستان کا دارالحکومت ہے. یہاں ہر تنظیم اور لوگ یہاں عالمی ادارے تنظیمیں اور سب کچھ یہاں موجود ہے. ہمارا کوئی سنے مگر 3 دن سے 4 دن سے ہمارا بیٹھا ہے. ہم صحافی حضرات کے مشکور ہے کہ وہ آ کے ہمارے کیا کر رہے اور باقی وکلا تنظیموں کا بھی مشکور ہے. باقی اب ہم انصاف چاہتے ہیں ہمیں انصاف چاہیے. یہ قانون کا خلاف ورزی ہے. اگر ہم لوگ یہاں بیٹھے
कहता है नहीं ये कानून का खिलाफ वर्जी है। क्यों ये कानून का खिलाफ वर्जी नहीं है कि आप सालों साल बंदों को लापता करके जिंदानों में रखते हैं। अगर वो हमें यहाँ बैठने के लिए बर्दाश्त नहीं करते तो हमारे बंदे उसके जिंदानों में कैद है तो उनका क्या हाल होगा। सुनने में आया है कि उधर तशद्दुद करते हैं और तशद्दुद ज़्यादा जो ज़ख़म होता है, ज़ख़म में कीड़े पड़ते हैं और वहाँ कमरों में फैल जाते हैं। ये इंसानों का काम है। बाहर मुल्कों में अपने जानवरों के साथ ऐसा सलूक नहीं किया जाता है, मगर यहाँ हमारे पाकिस्तान से बदकिस्मती से, क्योंकि पाकिस्तान में हम पैदा हुए, यहाँ हुए, बलूचिस्तान में हमारे बच्चों के साथ इतना जुल्म किया जाए तो हम पर क्या गुजरेंगे। जब इस तरह की बातें हम सुनेंगे तो हम पर क्या गुजरेंगे। हम अभी यहाँ बैठे हुए जब तक मारंग बलोच को अपने साथियों समेत और हमारे लापता बच्चों को बाजियाब न किया जाए, हम लोग यहाँ बैठे हैं। हम लोगों को गिरफ्तार करे हमारे, उसने पहले भी बहुत कुछ किया है। अब ये इस बार भी उन्हीं के साथ, पहले भी उन्होंने हमें नहीं बख्शा। जब पहले लोग आए तो उन पर क्या हुआ आप लोगों के सामने सब कुछ हुआ। अभी भी हम लोग बैठे हैं इसी तरह, हम लोगों के साथ जो भी करे हम लोग बैठा अपना एहतजाज क्या कर रहा है और हम लोग नहीं जाएंगे। आप कहाँ से आई हैं माँ जी? ये आपका बेटा है क्या है? गुल मोहम्मद मरी मेरा बेटा है भाई। बेटा है, 2012 से लापता है। जी, कहाँ से लापता है? कोयटा से लापता किया उन्होंने? कोटा से घर में सोया उठा करके ले गया। सुबह 15 गाड़ी आ गया, सारा बच्चों उठा कर बाहर निकाला। फिर उसका बाद एक हमारा बेटा ले गया, बाकी छोड़ दिया। इसको क्या कसूर था, कपड़े भेजता था, इसको कुछ जिंदगी नहीं था, उसका न घर। कौन थे ले जाने वाले? एफसी वाला था, सिया वाली, हम क्या पता है। एफसी वाले थे, स्यावर्दी थी जी, और काला वर्दी तभी, अवार सवार तभी, सब ने उसने लेकर गया। अभी उसका बाद में कुछ हाल है, हम किधर नहीं गया, बेबस बंदा है। एक औरत है, छोटा छोटा उसका बच्चा है और उसका साथ कुछ नहीं है। बीमार मरीज है, ब्लड प्रेशर मरीज है। कल भी हमने इधर बेहोश हो गया, डॉक्टर को ले गया। इतना जुल्म, इतना जालिमी, इतना जुर्म मुसलमानों ऊपर कोई नहीं करता है जैसा हम लोग का ऊपर हो रहा है। अभी देखो हमारा घेरा का अंदर में, हम गर्मी में बैठा हुए, बारिश में बैठ गया। हमारा कैसा हालत है, हमारा कैसा ज़िंदगी है, कैसा। खुदा करे हमको भी ले जाओ, किधर मराओ, गुम कराओ। ये ज़िंदगी हम मर सरे, हम मर जाएगा ठीक हो। इधर बीमार होएगा दूसरों का गले में पड़ जाता है, उधर बीमार होएगा दूसरों गले में पड़ जाता है। क्या ज़िंदगी करता है माँ का क्या ज़िंदगी है। तुम्हारे बच्चों लोग 1 घंटा बाहर में घूम जाता है, तुम हैरान होते हैं, या अल्लाह हमारा बच्चा किधर गया। अभी 12 साल हो गया, किसका 14 साल हो गया, किसका 20 साल हो गया। ये हालत में, दुख में, ये मजबूरी में गुजर रहा है। बच्चों घर में बेवाई पड़ा है, भूखा से पड़ा है, बेवारसी से पड़ा है। अभी हम उसको क्या जवाब देगा कि हम इधर आ गया, हमने क्या काम किया, हमारे हाथ में क्या हो गया। न इंसाफ है, न हमको कोई भरोसा करने वाला। आपने बताया कि आपका ये बेटा कपड़ा बेचता था। कपड़ा, पुराना कपड़े कबाड़ी का बेचता था जी। तो अभी फिर घर का रोजगार कौन कर रहा है? अब अल्लाह कर रहा है। इतनी में उसको भाई लोग करता है, उसको बच्चों का भाभी का भाई लोग ख्याल करता है। एम के 1-2 लड़का है, बेरोजगार है, वो हाथ का मजदूरी करता है, कभी है कभी नहीं है, मजबूरी है। अल्लाह जिम्मेवार है, हम क्या करेगा। जालिमों लोग ने ऐसा किया, हम तो मजबूर बंदा है, हम क्या करेगा इसके साथ। तो आपका दवाई वगैरह का ब्लड प्रेशर आप बता रहे, तो कहाँ से आता है, कौन करता है? मतलब हम खुद ही करता है, हम लोग भाई लोग ख्याल करता है, बच्चों लोग ख्याल करता है। हो गया तो हो गया, कल भी नहीं था, 1 महीना हो गया, हमारी दवाई नहीं था, हम बीमार हो गया, बेहोश हो गया। ये लोग ने हमको डॉक्टर को ले गया, उर्दू में हम बेहोश हो गया, पड़ा हो गया। 1 माह से दवाई ही नहीं थी आपके पास? नहीं थी, हमारे साथ कुछ नहीं। अल्लाह है हमारा, बेबस बंदा है। आप कहाँ से आई हैं और आप भी ज़रा अपना बताइए। अस्सलाम वालेकुम। हम कोटा से आया था। मेरा मिठा खान मरी 6 साल हो गया था, लापता है। उसका 3 बच्चे हैं, और कोई भी नहीं है। न मेरा भाई हमको देता है, न मेरा बहन हमको देता है, न मिठा खान भाई एक भाई है, वो पागल है थोड़ा, वो खुद पागल है। बूढ़ा माँ है उसका,
वो थोड़ा पागल वाला, वो माँ का ख्याल करता है। हमको सिलाई करता है, हम कपड़े कशीदा करता है, 1 महीने से उसके मेहनत करता है, उसके बेचता है, अपना बच्चे को गुजारा करता है। हमारा 3 बच्चे हैं, हम खुद काम करता है। कोटा वाला जाओ पूछो कि ये लड़की बाहर काम करता है, नहीं करता है। कपड़े बेचता हूँ, एक दिन स्कूल पे काम करता हूँ, सफाई करता हूँ। मेरा 5,000 3,000 मेरा तनख्वाह है वहाँ पे। हमारा बच्चे छोटा छोटा बच्चे हैं, वहाँ पे पढ़ता है। 2 लड़की, 1 लड़की है, 2 लड़का है। और बहुत छोटा है, उसका उम्र कितना साल है? 10 साल है, 11 साल है, 12 साल है, बहुत छोटा था। मेरा शोर के लापता हो गया। 3 दिन के बाद वो पैदा हो गया था। वो पैदा हो गया, वो अभी माशाल्लाह बड़ा हो गया था। वो उसका लड़की, बड़ा लड़की ने बोलता, अम्मी तुम जा रहा है, मेरा पापा को लाओ। हमने बोला था वो रियासत के हाथ पे है, वो मेरा हाथ पे नहीं है। बोलता था हम मस्जिद पे जाता है, हम नमाज पढ़ते हैं, दुआ मांगते हैं, अल्लाह जालिम तो खुद कमज़ोर करो। हम लोग बेबस हैं, हम लोग बेबस हैं। हमारा एक आज नहीं सुना, एक दिन अल्लाह ज़रूर सुनेगा। खुदा हाफिज़। Yalkhana masa, yalkhana log dashte se, moda telpunk so burtai, macha, moda pa karnal Sherjana, Patrani yal, may so cycle motora, burtai ne lui say ne giptai ne chie wapsi padasta telpunk so telpuna burtai. लोगा वसिया निश्चय से सी लोगा नीला दिसंबर ऐसी कि मच्छा रवा सी दारा लाड़ तो गाड़ी दासी मडी सी सामा माख सी मरवा मच्छा शवा मोदा सुबह टेलपुन सो बुरतई हमा शामा वलदा रात का चापात कमनी लोगा अर्दुम बख्श सर पोला खनी छे दी सी हिची नहीं सी लोग पोल संगती ओ चण जुड़ संगती कमल कश संगती ये पीरे फिसे सी पीरुंडे गिहले तो इकरा होरा वारा सरा मोदा पिर्रे तई मोदा कब तो हमाज मुसलमाना वलदा गड़ने तो अर्थ हमारे सो हमारे मुसलमान दे डुकुआ वैला सी यहाँ पर हमारे इम्बरा ज़िमिस्तानी में शो रोशन महीना आये दुनिया इश्ते मारे डुकुआ वैला सी यहाँ को इधर कब तैयार लेला है चुकंती कुड़ुआ बैठती हैं चुकंती मई गर्दना पिर्रे तंगती मसीदा हाँ खया दे मात का लापता है 10 साल 10 साल 20 में हिची परवा नहीं की तरह अस्से तने से मना खबर हिची नहीं 2005 धा गिफ्ती हमारे बुढ़ई बेधर का खुशी मार अस्से तने से मना हिची खबर नहीं बुढ़तो लापता खुशी मई करे ले ला चुकंती माँ मई गर्दना पर रहे थे नहीं धुरे नहीं न सही मचू खना निश्म शार तो मात को ये सौमी 2 साल मात को इदा गुने मर्द मा पजिया कब तैया मुसलमान आमना आर्थ इदा फिर रहे था मई चीज़ हो नहीं आसानी मैं चौक फाना करो भी ये मुसलमान आर्थ नी तय सरकार आत को लंघना डोला मुझको माँ वो चढ़िए सही लाखुल जुड़तो तो बुढ़ता गंती नेलखाना लोग आत का लोग दशते सी आत को समुदा जुड़ता गंती लड्डा पा जाती के लड्डा रहो बुना टेलपुन खुशी नए गुड़ खुशी नई चीज़ सी दिला साफे दिला सी अश्त शतो मोदा मच्चा कंटार जख शेर जा करने लगा शेर जा करने ला लोटा सा पटाना उड़ता हमोदा पता नहीं आत का मना ला पता है गारे छः से अस्से से नेस्ते 2005 धा गिफ्ती मना खबर ची नहीं अल्लाह हाफिज़। क्या तस्वीर दिखाएंगी मादी ये किन की तस्वीर है? ये आप देख सकते हैं नाइल खान मरी, ये 2015 से लापता हैं, 10 साल इनको भी हो गए हैं लापता हुए। अब देख सकते हैं मैं आपको ये पूरा सीन एक्सप्लेन करता हूँ जो प्रेस क्लब के सामने इस वक्त चल रहा है। इनफैक्ट प्रेस क्लब तो काफ़ी परे है और ये आप देख सकते हैं ये खारदार तारें लगी हुई हैं, आप देखिए। और इन खारदार तारों पर जब इन नहत्ती बलोच ख़वातीन को जो कि प्रेस क्लब के सामने जाके पिछले 3 दिन से चंद घंटों के लिए बैठ रहे थे और अपने प्यारों की बाजियाबी का मुतालबा कर रहे थे, ये कोयटा से सैकड़ों मील सफ़र करके आए हैं, तो उन्होंने अपनी प्यारों की तस्वीर अब इन खारदार तारों पर लगा दी है, आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप पीछे इस्लामाबाद पुलिस की भी नफरी भारी देख सकते हैं जो यहाँ पर तैनात है। और इस वक्त प्रेस क्लब का जो पूरा एरिया है ये F6 का, ये इस्लामाबाद का एक पोस्ट सेक्टर है, वो पूरा का पूरा एक नो गो एरिया बना हुआ है। वो कैदी वैनें भी खड़ी हुई हैं, पुलिस एहलकारों की वैनें भी खड़ी हुई हैं। ये पूरा एरिया आप देख सकते हैं, वो पुलिस एहलकार बॉब वायर वापस सेट कर रहे हैं, उनका एक एहलकार गुजर गया है। उसके बाद
اور آپ اشارہ دیکھ رہے ہیں پرے بھی آپ کو نظر آ رہی ہوں گی جو پولیس کی ایک بڑی تعداد ہے وہاں پر بھی بیٹھی ہوئی. یہاں پر بھی یہ سامنے پریس کلب ہے ہمارا جہاں پر ہم صحافیوں کا گھر ہے جو کہ، لیکن اس کو بھی جانے کے تمام راستے اس وقت بند ہیں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میرے عقب میں بلوچ خواتین ہیں، طلباء ہیں، صحافی ہیں جو موجود ہیں. یہ پولیس کی گاڑیاں کھڑی ہیں، کچھ سیاسی جماعتوں کے بھی لوگ ہیں، اور یہ سب لوگ یہاں پر صرف اور صرف ان بلوچوں سے اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں. لیکن اب آپ سب دیکھ سکتے ہیں کہ اس سب کا کیا ہم پیغام دے رہے ہیں ان بلوچوں کو کہ اگر آپ ہمارے پاس پرامن طریقے سے اپنا آئینی حق مانگنے آئیں گے تو ہم وہ بھی نہیں آپ کو یہاں پر سننے کو تیار، ماننے کو تیار، دینے کو تیار، سب کچھ چھوڑیے سننے کو بھی نہیں تیار. تو شاید اس ریاست کے پاس اختیار ہے لیکن ہمدردی نہیں ہے. شاید اس ریاست کے پاس طاقت ہے لیکن رحم نہیں ہے. تو دیکھ لیجئے یہ کیا پیغام ہے اور اس کے کیا خوفناک اثرات ہوں گے. ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ہم 3-4 دن سے ان بلوچوں کو یوں ہی یہاں پر چکر لگوا رہے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.